السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ رب العالمین کے اسماء حسنہ میں سے ایک نام ہے الحق۔ اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا فتعال اللہ الملک الحق، کہ اللہ رب العالمین بڑی ہی عالی شان اور بلند والا اور برحق بادشاہ ہے۔ اللہ رب العالمین اپنی ذات میں، اپنے افعال میں، اپنے اسماء و صفات میں برحق ہے۔ اللہ رب العالمین کی ملاقات برحق ہے، اللہ رب العالمین کا قول برحق ہے، اللہ رب العالمین کا فعل برحق ہے، اللہ رب العالمین کی کتابیں برحق ہے، اللہ رب العالمین کے رسول برحق ہیں۔ اللہ رب العالمین نے جتنے انبیاء و رسول اور جتنے کتابیں نازل کی، سب کے سب اللہ رب العالمین کی جانب سے یہ برحق ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔